السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. السلام ورحمة وعليكم الله السلام ورحمة الله وبركاته. وبركاته. جی شیخ، میرا عبدالحمد، سوال ہے، میں نماز پڑھ رہا ہوں، ایک رکعت ہو گیا اور میرا جی ہوا خریز ہو گیا، تو وہ جو ایک رکعت ہو گیا وہ دہرانا پڑے گا کہ نہیں؟ جہاں پہ آپ کا وضو ٹوٹا آپ نکل جائیے، آپ جی نماز کو چھوڑ کے نکل جائیے، جائیے وضو بنائیے، دوبارہ آ کے نئے سرے سے مکمل نماز پڑھیے. جی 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 عبدالحمد، اس سلسلے میں یہ مسئلہ جب آپ پڑھیں گے تو ہو سکتا ہے آپ کے سامنے سے ایک حدیث گزرے. اس حدیث کے اندر ہے کہ اگر کسی کا وضو ٹوٹ گیا تو جا کر کے وضو بنائے گا اور آ کر کے اس پر بینا کرے گا. بینا کرے گا مطلب جو پہلے پڑھ چکا ہے وہیں سے آگے پڑھے گا. تو وہ حدیث صحیح نہیں ہے، وہ حدیث ضعیف ہے. تو اگر کہیں آپ کو اتفاق سے یہ حدیث آپ کے سامنے سے گزرے تو آپ کو دھوکہ نہیں ہونا چاہیے، کیونکہ وہ حدیث ضعیف ہے. تو آپ جب وضو ٹوٹ گیا اور آپ دوبارہ وضو بنا کر کے آ رہے ہیں تو مکمل نماز کو آپ جو ہے دوبارہ دہرائیں گے.